المنار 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 أمين المفن حكمتوں کے انجمن تجھ پہ نازاں ہے چمن تجھ پہ نازاں ہے چمن الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الدرس الثالث والعشرون 23rd lesson نکالی آپ للجزء الثانی 23rd lesson جو اس میں مین چیز ہے جمع المذکر سالم سالم صحیح جمع مذکر سالم جمع مذکر سالم مثال مسلمون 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 جمعه مسلمون مسلمون احسنت مسلمون مسلمون سے کافرون کافرون اب یہاں پر کیا ہے یہاں پر اعراب کے حوالے سے سیکھنا ہے جمع مذکر سالم پر پتہ ہے اعراب کے حوالے سے مرفوع منصوب مجرور مرفوع فی حالت الرفع مسلمون فی حالت النصب مسلمین فی حالت الجر مسلمین مسلمون مسلمین مسلمین فی حالت النصب والجر ایک ہی فارم ہے نصب اور جر میں ایک ہی حالت ہے البتہ مرفوع میں مسلمون صحیح اب اس درس میں یہی چیزیں آئیں گی مسلمون کہاں پر استعمال کر سکتے فی حالت رفع فی حالت النصب والجر میں مسلمین نعم جعفرون درس کی ہو رہا ہے جعفرون اين المدرسون اين لا دخلوا الفصول ولا هم في غرفة المدرسين لا دخلوا الفصول ولا هم في غرفة المدرسين جعفر اين المدرسون مدرس کہاں ہے مدرس یعنی ٹیچرز کہاں ہے مدرسون جمع وواحد اس کی واحد مدرسون مدرسون لا دخلوا الفصول نہ وہ کلاس میں داخل ہوئے ولا هم في غرفة المدرسين نہیں وہ استادوں کے کمرے میں ہے غرفة المدرسين غرفة المدرسي غرفة مضاف المدرسين مضاف الیہ اس پر جر آتی ہے یعنی جر اس کی حالت مدرسون یہاں پر کیا آئے گا مدرسین غرفة المدرسين نہ کیا آئے گا غرفة المدرسون خطا غرفة المدرسين عدنان اظن انهم في اجتماع ارأيت المدرسين الجدد عدنان اظن ظن يظن انت تظن انا اظن اظن میں گمان کرتا ہوں انهم کہ وہ في اجتماع اجتماع میٹنگ میں ہے ارأيت المدرسين الجدد کیا آپ نے نئے استادوں کو دیکھا مدرسین مفعول بھی منصوب آتا ہے مثال کے طور پر قتل حامد محمود دا مفعول بھی کیونکہ اس پر کام ہوا
ارائیت المسلمین، مسلی کیا آپ نے مسلمانوں کو، مدرسین ارائیت المدرسین الجدد کیا آپ نے نئے استادوں کو دیکھا، المدرسین مفعول بھی، الجدد صفہ کس کی، مدرس کی، احسنت، جعفر اجاء مدرسون جدد کیا نئے استاد آئے، مدرسون فی حالت رفعی، فی حالت کیوں، فاعل، الفاعل مرفوع، فاعل مرفوع ہوتا ہے، سی مدرسون جدد صحیح، نئے استاد کیا نئے استاد آئے ہیں، عدنان نعم یس ہاں، جاء خمسة مدرسین جدد، جاء خمسة مدرسین جدد، نئے پانچ استاد آئے، مدرسون خمسة ثلاثة مدرسین، نعم ثلاثة مدرسین تین استاد، صحیح، اربعة مدرسین چار، خمسة مدرسین ہو ہونا، جاء خمسة مدرسین، خمسة عدد، مدرسین معدود، صحیح، عدد معدود، جدد نئے پانچ استاد آئے، رأیت، رأیت احدہم، میں نے، رأیت ہوا، رأى انت، رأى رأيا رأو رأت رأتا رأينا انت رأيت انت تي انا نحن رأينا ارا رأيت میں نے دیکھا، احدهم ان میں سے ایک، یعنی خمسة مدرسین میں سے ایک، فی المکتبۃ قبل قلیل، تھوڑی دیر پہلے میں نے ان کو لائبریری میں، میں نے ان میں سے ایک کو تھوڑی دیر پہلے لائبریری میں دیکھا، اسمه الحسین ابن الحسن، ان کا نام حسین، حسن ابن الحسن ہے، صحیح، يدخل احد المدرسین الجدد، يدخل المدرسین الجدد، الجدد دی لما دی کسرہ کیوں آئی یہاں پر، صفت ہے، کس کی ہے صفت، مدرس کس حالت میں، جر کی، گو جدد پہ کیا آئی، زر، اے زیر آئی، صحیح، المدرسین الجدد، المدرسین فی حالت الجر، الجدد یہ صفت ہے، کس کی ہے صفت، المدرسین، المدرسین اگر اس پر جر آئی ہے، صفت پر بھی کیا آئی، جر، کسرہ، یدخل احد المدرسین، نئے استادوں میں سے ایک داخل ہوا، المدرس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، الطلاب، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اہلا وسہلا ومرحبا یا استاذ، اہلا وسہلا ومرحبا، خوش آمدید، المدرس، اشکرکم یا اخوان، اشکرکم یا اخوان، میں آپ کا شکر گزار ہوں، کم طالبا فی فصلکم ھذا، آپ کی کلاس میں کتنے طالب علم ہے، عمر، عمر نے جواب دیا، فیہ ثلاثون طالبا، فیہ یعنی فی الفصل، فیہ ثلاثون طالبا، اس میں 30 طالب علم ہے، ثلاثون 30 طالبا، اس میں 30 طالب علم ہے، نعم، المدرس، ولکننی ارى خمسة وعشرین طالبا فقط، فأین الآخرون، المدرس، ولكنني، لیکن، ارى خمسة وعشرين، مجھے خمسة وعشرين، نعم، خمسة وعشرين، مجھے 25 طالبا، مجھے 25 طالب علم نظر آ رہے ہیں، فأين الآخرون، جو باقی ہیں وہ کہاں ہے، عمر، عمرون او عمرو، عمرو، احسنت، هم غائبون اليوم، وہ آج غائب، غائبون، غائبون فی حالت رفعی، صحیح، المدرس، ای کتاب تقرؤون، آپ کون سی کتاب پڑھ رہے ہو، عدنان نقرأ
هذا الكتاب، ہم یہ کتاب پڑھ رہے ہیں، اسمہ کتاب کا نام قصص النبی، قصص النبی، قصص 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 النبی، یعنی جو انبیاء ہیں ان کے قصے، صحیح، سٹوریز. المدرس لمن ہوا، مطلب ہے اس کتاب کا مؤلف کون ہے. لمن ہوا، هو لفضیلة الشیخ ابی الحسن الندوی، وہ ابو الحسن ندوی صاحب کی کتاب ہے. ابو الحسن ندوی العالم المشہور فی الہند، وہ گزر گئے، العالم المشہور المفکر الاسلامی. کم صفحة قرأتم فیہ، آپ نے کتنے صفحے اس میں پڑھے. کم صفحة قرأتم فیہ، آپ نے کتنے صفحے اس میں پڑھے. جعفرون قرأنا ثلاثا وخمسین صفحة، ہم نے ثلاثا 53 صفحة، ہم نے 53 پیجز صفحے پڑھے. 53 خمسین، نعم. اب یہاں سے دیکھیے، 20 30 40 40 50 50 60 70 70 80 90 صحیح 50 50 50 وہ بھی 50. عدنان الكتاب فيه 90 صفحة، کتاب میں 90 صفحے ہے. الكتاب فيه 90 صفحة، صفحة واحد میں آئے گا. قرأنا منها، ہم نے ان میں سے پڑھے کتنے، ثلاثن ثلاثن 3 وخمسین 50 صفحة، ہم نے اس میں سے 53 صفحے پڑھے. فبقیا 37 صفحة، باقی رہے 37 وثلاثون 30 یعنی 37 صفحہ باقی رہے 37. ہارون ما اجمل حقیبتک، یا استاذ، اے استاد آپ کا جو بیگ کتنا ہی خوبصورت، تعجب سے اس لوگ، بکم اشتریتھا، آپ نے یعنی آپ نے اس کو کتنے میں خریدا. المدرس اشتریتھا، میں نے اسے خریدا، بثمانین ریالا، بثمانین میں نے اسے 80 ریال میں خریدا. ہاشم انا اشتریت مثلها ب70 ریالا، میں نے بھی اسی جیسا بیگ خریدا. اشتریت مثلها، مثلها اسی کے مانند، بیگ کے مانند، لیکن کتنے میں، ب70 ریالا، 70 ریالوں میں. انا اشتریت حقیبتا اصغر منها ب60 عمر، نعم، میں نے اشتریت خریدا، حقیبتا بیگ، اصغر اس سے چھوٹا، ب60 ریالا 60 ریالوں میں، صحیح. اب دیکھیں یہاں تک یہ متن جو ہے وہ ختم ہو گیا. جو لفظ ہے 20 30 نعم 40 50 60 70 80 90، ان کو ہم کہتے ہیں عقود، عقود، عقود. یہ حکمن ان کو کیسے اعراب کے حوالے سے کیسا ٹریٹ کیا جائے گا، جیسے کہ جمع مذکر سالم کی ٹریٹ کیا جاتا ہے. مثال کے طور پر مسلمون فی حالت، مسلمون فی حالت رفع، فی حالت نصب مسلمین، فی حالت الجر مسلمین. 20 فی حالت رفع، فی حالت نصب 20، فی حالت الجر 20، 20 20 20، 30 نعم 30 30، 40 40 40، 50 50 50، 60 60 60، 70 70 70، 80 80 80، 90 90، 90.
यानी हुक्मन यानी एराब के मिन हैथ अल एराब इनको कैसा ट्रीट किया जाएगा, जैसे कि जमा मुज़क्कर सालिम है, जमा मुज़क्कर सालिम फ़ी हालत रफ़ी मुस्लिमून वाव, फ़ी हालत जर नस्मी मुस्लिमीन या, फ़ी हालत जर नस्व जर या, सही। التمرين التمارين التمرين الأول وہ آپ خود کیجئے گا، یہ درس کے ریلیٹڈ ہے. نعم. اقرأ الأمثلة الآتية جمع المذکر السالم، آپ جو آنے والی جو مثالیں وہ پڑھیے، کس کی مثالیں؟ جمع مذکر سالم کی. نعم. المدرسون في الفصل، المدرسون مدرس مدرسین یعنی استاد کلاس رومز میں ہیں، في الفصل کلاس میں ہے. مدرسون في حالة رفع، في حالة رفع. نعم. أين المهندسون، أين المهندسون كها ہے. هؤلاء الطلاب، هؤلاء الطلاب مجتهدون، یہ طالب علم محنتی ہے. مجتهدون. نعم. أين أحمد وعباس وياسر، أحمد عباس ياسر كها ہے. هم غائبون منذ أسبوعين، وہ غیر حاضر غائب ہے. منذ اسبوعین دو ہفتوں سے. یعبدو عبدا یعبدو، یعبدو المسلمون اللہ، یعبدو المسلمون اللہ، مسلمان اللہ کی عبادت کرتے ہیں. ہؤلاء الطلاب هنود، یہ طالب علم ہندوستان، صحیح ہے، ہند سے، ہندوستانی ہے. وَأُولَئِكَ پَاكِسْتَانِيُونَ، اور وہ پاکستانی ہے، پاکستان سے، صحیح. یہاں پر جتنے بھی آپ نے مثالیں دیکھی یہ سارے کیا تھی؟ جمع مذکر سالم، صحیح. لیکن کس حالت میں؟ حالت حالت رفعی، صحیح. فی حالت رفعی واو نون ایڈ کرنا ہے. مدرسون مدرسون، اسی طرح مہندسون مہندسون، مجتہدون مجتہدون، غائبون مسلمون، صحیح، الى هكذا. نعم. جمع يجمع اجمع الاسماء الاتيه جمع مذکر سالم، جو آنے والے جو لفظ اسماء ہے ان کو آپ کو جمع مذکر سالم بنانی ہے، صحیح. مدرسون مدرسون، مهندسون مسلمون، کافرون غائب، مجتهد مؤمن صالح، صحیح. جمع مذکر سالم اس کا بنانے کا قاعدہ یہ ہے، واو نون ایڈ کرنا ہے، باقی جو لفظ کا جو پیٹرن ہے وہ برابر سیم رہے گا. مسلمون، یہ برابر ایسی ترتیب ایسی رہے گی، مسلمون خالی واو نون ایڈ کر، مسلمون، کافرون کافرون، صحیح. اقرا ما یلی، جو آگے آ رہا ہے وہ پڑھیے. عشرون طالبا و طالبتا، صحیح. عشرون طالبا و طالبتا، ثلاثون طالبا و طالبتا، اربعون طالبا و طالبتا، خمسون طالبا طالبتا، ستون طالبا طالبتا، سبعون طالبا طالبتا، ثمانون طالبا طالبتا، تسعون طالبا طالبة، هذه عقود، هذه يعني من from 20 to 90 جو لفظ ہے، 20 30 40 50 60 70 80 90 جتنے بھی لفظ آ رہے ہیں یہ سارے کے سارے کیا ہے؟ عقود عقود عقود. اب اس سے بعد میں جو لفظ آئے گا وہ واحد میں ہی آئے گا. عشرون طالبا مذکر، اور مونس طالب بتن، یہ نہیں آ سکتا ہے. عشرون طلابا، عشرون ایسا نہیں، عشرون طالبا ایک واحد آئے گا طالبتن کے لیے، اگر مونس طالبتن، صحیح. ایک طرف سے نہیں، مونس اور مذکر میں یہاں پر عشرون عشرون تو ایسا کچھ بھی ایک ہے، چاہے مذکر جو ہے معدود جو مذکر ہو یا مونس ہو، عدد کیا آئے گا؟ ایک ہی، اس کی ایک ہی فارم رہے گی، اس کی فارم عشرون، اس کے بعد یا مذکر یا مؤنث، طالبون
او طالبتا، طالبا او طالبتا، صحیح. لیکن عشرون سیم رہے گا دونوں کے لیے. مثال عشرون طالبا، نعم عشرون طالبا، عشر نعم ثلاثون طالبا، نعم اربعون طالبا، خمسون طالبا، ستون طالبا، سبعون طالبا، ثمانون طالبا، تسعون طالبا. طالبتا کا عشرون طالبة، ثلاثون طالبة، اربعون طالبة، خمسون طالبة، ستون طالبة، سبعون طالبة، ثمانون طالبة، تسعون طالبة. جو 20 سے 30 تک ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ عقود. عقود کا معاملہ یہ ہے کہ ان کا کیسے ٹریٹ کیا جائے گا اعراب کے حوالے سے، جیسے کہ وہ جمع مذکر سالم ہو. عشرون عشرین عشرین، مثال مسلمون مسلمین مسلمین. اسی طرح کا عشرون عشرین عشرین، ثلاثون ثلاثین ثلاثین. تأمل ما یلی، تأمل ما یلی، جو آگے رہا غور کیجئے. فی حالت الرفع، فی حالت النصب، فی حالت الجر، المرفوع المنصوب المجرور. یہاں پر تین ٹیبلز دیے گئے ہیں، مرفوع منصوب مجرور. مرفوع دخل المدرس، مدرس المدرس فاعل، الفاعل مرفوع. اب یہاں پر فاعل ظاہر ہوا ہے، المدرس صحیح. منصوب میں سألت المدرس، س المدرس مفعول به منصوب، صحیح. سألت المدرس منصوب. قلت للمدرس، میں نے مدرس سے کہا، جار مجرور. المدرس المدرس المدرسی، صحیح. رفع نصب جر. دخل المدرسون، مدرس داخل ہوئے. سألت المدرسین، میں نے مدرسین سے سوال کیا. قلت للمدرسات، میں نے مدرسین نہیں جا پائے گا. قلت للمدرسین، میں نے مدرسین سے کہا، صحیح. اب یہاں پر کیا ہے؟ فی حالت النصب والجر، مدرسین مدرسین. خالی یہاں پر یہ لفظ دکھانا چاہتے ہیں، یہ سکھانا چاہتے ہیں، یہاں پر جو بھی جمع مذکر سالم ہے اس کی حالت رفع میں کیا شکل آئے گی، حالت نصب میں کیا شکل آئے گی، حالت جر میں کیا شکل آئے گی، صحیح. وہاں پر واو فی حالت رفع، فی حالت نصبی، یا فی حالت الجر، یا صحیح. دخل عشرون طالبا، سألت عشرین طالبا، قلت لعشرین طالبا، صحیح. دخل عشرون طالبا، سألت عشرین طالبا، قلت لعشرین، صحیح. اکمل جمل التمرین السادس، التمرین اکمل الجمل الاتیہ بوضع الکلمات التي بین القوسین فی الاماکن الخالیہ. آنے والے جو جملے ہیں ان کو مکمل کیجئے کلمات سے، بوضع الکلمات، ان میں آپ کلمات رکھیں، التي بین القوسین، جو بریکٹس میں ہے، فی الاماکن الخالیہ، خالی جگہوں میں. اس کو بولیے سألت فی وہاں سے حالت رفع میں دیا المدرسون. سألت میں نے سوال کیا کسے، فی حالت اس پہ کام ہو رہا ہے گا، وہ مفعول بھی ہے، المدرسین. مدرسون نہیں آئے گا، مدرسون خطا. یحب المدرس الطلاب، یحب المدرس مدرس پسند کرتا ہے، مدرس فاعل، الطلاب الطلاب مفعول به، صحیح. اب کیا ہے، یحب المدرس الطلاب لما مفعول به الطلاب، صفت، صفت کس کی ہے؟ طلاب. فی حالت اس پر زبر آ رہی ہے، اسی طرح جو اس کی صفت اس پر بھی کیا آنی چاہیے، زبر. المجتہدون، اب اس کی حالت نصب میں اس کی شکل کیا ہے؟ مجتہدین، مجتہدین، صحیح. رأیتو، میں نے دیکھا، ثلاثون و ثلاثین، ثلاثین طالب، میں نے 30 طالب علم کو دیکھا. یحب اللہ، اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے، المسلمین، المسلمین، یحب اللہ المسلمین. قرأتو الفراغ صفحة، خمسین صفحة. سألت مسلمین، المسلمین مفعول کا فاعل کون ہے یہاں پر، پسند کون کرتا ہے، کنہیں کرتا ہے پسند، صحیح. قرأت میں نے پڑھا، نعم خمسین صفحة، 50
صفحة. سألت الفراغ المهندسون، سألت المهندسين. أحسنت. تأمل المثال، مثال بر غور كيجي، ثم أضف الكلمات الآتية، جو آنے والی کلمات ہے ان کو آپ اضافہ دیجئے، الى الکلمات ان کلمات کی اور، التی بین القوسین جو بریکٹس میں ہے، قوسن بو، قوسینی قوسینی اصل میں ودن بریکٹس، قوسینی ودن بریکٹس، بین قوسین ودن بریکٹس. ابناء المدرسی، ابناء ابناء مضاف، المدرسی مضاف الیہ، ابناء المدرسین، ابنا مضاف، المدرسین مضاف الیہ. اب کیا ہے فرق؟ المدرس پہلے میں واحد ہے، المدرسین دوسرے میں جمع ہے. اب جب بھی اس کو ٹھیک ہے، جب آپ اضافت دیں گے، مضاف الیہ بنائیں گے کسی کلمے کو، وہ کہ کس حالت میں آئے گا؟ جر. اب یہ دیکھیں کہ جر کی حالت میں کیا آئے گا، جمع مذکر سالم کی اعرابی شکل کیا ہے، اسی طرح عقود کی اعرابی شکل جر میں کیا ہے. بیوت ال محندی سین، احسنت. سیارات المدری سین، احسنت. امیر امیر المؤمنین، مسلمانوں کا امیر. امام المسلمین، دکاکین البقالین. دین دین الکافرین، دین الکافرین. تأمل التمرين الثامن، التمرين. تأمل المثال ثم كمل الجمل الآتية بوضع الكلمات التي بين القوسين في الفراغات. آنے والی مثالوں پر غور، مثال پر غور کیجیے. ثم کمل، پھر مکمل، کمل یکمل کمل، مکمل کیجیے. الجمل الآتیہ، آنے والے جملے کو، بوضع الکلمات، کلمات کو رکھتے ہوئے، التی بین القوسین جو بریکٹس میں ہے، فی الفراغات خالی جگہوں میں. صحیح. قلت للمدرس، میں نے مدرس سے کہا. قلت للمدرسین، میں نے بہت سے مدرسوں کو کہا. صحیح. ابحث عن ال، ابحث عن لما عن کے حرف جر اس پر اسم، عن المدرسین. اشتریت هذا الكتاب، میں نے یہ کتاب خریدی، بخمسین ریال، خمسین عقود، خمسین عقود. لیکن یہ حکمن کیا آئے گا، کس حکم میں آئے گا؟ اعراب کے لحاظ سے جمع مذکر سالم. صحیح. قلت للف للمهندسين، سمعت هذا الخبر من المدرسين، هذه الجائزة للطلاب المجتهدين. الجائزة برائز، اوار، ریوارڈ، ٹھیک، انعام. هذه الجائزة للطلاب، یہ انعامات، یہ انعام محنتی طالب علم کے لیے ہے. صحیح. اقرا ما یلی، نعم، ایک منٹ، اقرا ما یلی، دسنی، نعم، اقرا ما یلی، آنے والے جو عربو پڑھیے. ثم اکتبه، پھر اسے لکھیے، مع کتابت الاعداد الواردت فیہ بالحروف، جو بھی نمبرز آ رہے ہیں، کتابت الاعداد الواردہ، جو بھی نمبرز آ رہے ہیں بالحروف، ان کو آپ فگرز حرف میں لکھیں. صحیح. بالحرف، عندی خمسین ہوگا، خمسونا، بس یہ دیکھنا ہے اب، خمسونا، خمسینہ کیوں ہے، خمسونا ریال میرے پاس، نام خمسینہ کیوں آئے گا، کون مفعول، اچھا فعل ہے وہاں پر، اچھا خمسینہ، اور فعل بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، امبرون اس میں ہے کوئی حرف جر، تو کیوں آئے گا خمسینہ. عندی خمسون ریال، رأیت خمسینہ طالبا
طالبا في فيه بر في القاعة قاعة هال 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 بڑا کمرہ صحیح قاع اشتريت هذا المعجم میں نے یہ ڈکشنری خریدی بھی بھی خمسین دولارن قرأت ستین صفحة صحیح في هذه المجلة اس مجلے میں اربعون صحیح في الشهر مہینے میں فی الشہری مہینے میں نام یاد ہے پچھلی 21 سے لے کر 30 تک ہم نے 21 سے 20 تک 29 فی الشہری 29 یوما صحیح او 30 یوما وفی الیوم 24 ساعة وفي الساعة وفي ستون دقيقة وفي الدقيقة ستون ثانية في الشهر نعم 29 ایک مہینے میں 29 دن ہے او 30 یوما یا 30 دن وفي اليوم اور ایک دن میں اربع و عشرون اب دیکھیں یہاں پر کنفیوژن یہاں پر آئے گا اربعتن آئے گا یا اربعون آئے گا اب یہاں پر دیکھیں معدود معدود کیا ہے یہاں پر ساعة اگر یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے اگر یہ مذکر ہے سے تو پھر یہاں پر کیا آئے گا اربعتن اگر مذکر ہے یہاں پر آئے گا اربعتن و عشرون اگر وہاں پر مؤنث ہے تو یہاں پر کیا آئے گا اربعون بالکل اپوزٹ میں جانا ہے سے اکس الماد صحیح وفی اليوم اربع و عشرون ایک دن میں 24 گھنٹے ہے وفی الساعتی اور ایک گھنٹے میں ستون دقیقتن دقیقہ منٹس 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 اس کی جمع دقائق صحیح وفی الدقیقتی اور ایک منٹ میں ستون ثانیتن 60 سیکنڈز ہوتے ہیں ہاتی ہاتی لاؤ نام عشرون عشرین او عشرون عشرین برتقالتا عشرین برتقالتا برتقالتا مفعول ہے ہاتی کیا لانا ہے فعل ہے ہاتی عشرین عشرین 20 برتقال سنتری صحیح نجح من نجح نجح پہلے 90 کو بتائیں کیا بتائیں گے نجح 90 اب یہاں پر کنفیوژن 90 آئے گا 90 صحیح کیوں فائل ہے فائل نجح 90 طالبا ورسب 20 طالبا 90 طالب علم پاس ہو گئے رسب فیل ہونا اور 20 طالب علم فیل ہوئے فی هذه القرية الشهر سے نعم 70 اسرة 70 70 فیملیز ہے سنی میری عمر الفراغ سنة 30 سنة 30 سال کی ہے سنة سال صحیح صحیح آج کے لیے بس اتنا ہی بس جو باقی ہے تو وہ نیکسٹ لیسن میں مکمل کریں گے اس میں کم ہی بچا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ ربی واحد وانا بذلک اشہد ذا مبدئی واصول بالرغم ممن وشهادتي